عن ابي ذر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم عاده او ان ابا ذر عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بابي انت وامي يا رسول الله اي الكلام احب الى الله عز وجل قال ما اصطفى الله لملائكته سبحان ربي وبحمده رواه الترمذي 3593 سنده صحیح. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر رضی اللہ عنہ کی عیادت کی یا انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کی تو انہوں نے عرض کیا میرے ماں باپ آپ پر قربان، اے اللہ کے رسول کون سا کلام اللہ کو زیادہ پسند ہے؟ آپ نے فرمایا وہ کلام جو اللہ نے اپنے فرشتوں کے لیے منتخب فرمایا ہے، اور وہ یہ ہے کہ سبحان ربی وبحمدہ سبحان ربی وبحمدہ، میرا رب تمام عیوب سے پاک ہے اور اسی کے لیے تعریف ہے، یا میرا رب پاک ہے اور تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل ای الکلام افضل قال ما اصطفى الله لملائكته او لعباده سبحان الله وبحمده. اور صحیح مسلم میں ہے، حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ کون سا کلمہ افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے اللہ نے اپنے فرشتوں کے لیے یا ان سمیت اپنے تمام بندوں کے لیے منتخب فرمایا ہے وہ یہ ہے، یعنی سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ. صحیح مسلم 6925 یا 2731.